کشمیری شہیدان کربلا مظلومان کربلا سینان کربلا برانت سلام امام زمانہ رحم السلام برانت سلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی نور قلوب العارفین بنور معرفته واثبت فؤاد انبیائه واولیائه بقصص الانبیاء والمرسلین وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام والصلاة والسلام والتحية والكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد وعلى روحه ونفسه وسهره ووسيه سيد الأتقياء والأصفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرذين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تذلوا بعدي أبدا إنهما لن يفترقا حتى يرد علي الحوض صلوات الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد منتظمین کی طرف سے سورہ فاتحہ کی درخواست کی گئی سید علی رضا کاظمی کے لیے تمام مرحومین کے لیے ان کے تمام مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ کے ساتھ تمام حاضرین کے تمام مرحومین کے لیے تمام شہداء ملت جعفری کے لیے الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین سیدہ نرجس بتول سیدہ اسما رضا سید محمد تقی سیدہ نور فاطمہ سید عمران رضا کاظمی اور کمیل عباس سید کمال جو کہ کراچی کے بم دھماکے میں زخمی ہوئے ہیں ان تمام زخمیوں کے لیے مریضوں کے لیے ایک اور مومن نے اپنے بیٹے سے متعلقہ 8 برس کا بچہ کافی بیمار ہے اور ایک اور مومنہ جوان ہے ان کو کینسر ہو گیا ہے ان سب کی شفایابی کے لیے بابا سے بلند صلوات آج اس سلسلے کی 5ویں مجلس ہے بعنوان قرآن و اہل بیت میں پیغمبر اسلام کی مشہور و معروف حدیث حدیث ثقلین سے متعلق کچھ مطالب آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں پیغمبر اسلام نے کہا انی تارک فیکم ثقلین میں 2 گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں اللہ کی کتاب اور اپنی عطرت اپنے اہل بیت یہ دونوں ایک دوسرے سے کبھی جدا نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پہ میرے پاس آ پہنچیں یہ جدا ہونے والے نہیں ہیں یہ دونوں ہمیشہ ساتھ رہیں گے اور دونوں سے متمسک رہنا قرآن اور اہل بیت سے اسی عنوان سے کہ قرآن اور اہل بیت پیغمبر اسلام نے غدیر خم کے موقع پہ اس طویل ترین خطبے کو پیش کیا جس کے آخر میں امیر المؤمنین کی ولایت کا اعلان کیا پیغمبر اسلام کی زندگی کا طولانی ترین خطبہ سب سے طویل خطبہ میں اس کے خطوط کو گن رہا تھا تو 300 سے زیادہ خط ہیں اس خطبے کے 300 سے زیادہ لائنیں ہیں اس خطبے کی پیغمبر اسلام بعض اوقات نہج البلاغہ کے آپ خطبے دیکھتے ہیں
یہ کاٹ کے چھوٹے نہیں کیے گئے ہیں. مقتضائے حال کو دیکھتے ہوئے امیر المؤمنین نے اتنا ہی مختصر خطبہ دیا. جیسا موقع کی مناسبت کو دیکھا ویسا مختصر سے خطبہ ہے. بعض کا طولانی خطبے بھی ہیں, بعض کا مختصر خطبے بھی ہیں. یہ خطبے کاٹ پھیٹ کے چھوٹے نہیں کیے گئے ہیں. نہج البلاغہ کی سند کے لیے یہی بہت ہے کہ سید رضی نے اس حد تک آئمہ کے الفاظ پہ, امام معصوم کے الفاظ پہ اس حد تک دقت کی ہے کہ خطبے کو لکھنے کے بعد کہا ومنہا, اس خطبے کا یہ بھی جز ہے, یعنی بیچ کے الفاظ مجھے نہیں ملے تو میں نے اپنے پاس سے الفاظ جوڑ کے اس کو متصل کرنے کی کوشش نہیں کی. سید رضی کہتے ہیں کہ یہ خطبہ ہے ومنہا اور اس خطبے کا یہ بھی جز ہے. اس حد تک دقت معصوم کے الفاظ کو ادا کرنے میں اپنے پاس سے ایک لفظ کے بھی اضافے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ ان کا مقام کچھ اور ہے, غیر معصوم بیان ہی نہیں کر سکتا. تو پیغمبر اسلام نے 300 سے زیادہ خطوط ادا, یعنی 300 خط ہیں اس خطبے کے, لائنیں 300 زیادہ, جو خطبہ غدیر ہے بہت طولانی خطبہ ہے, اور اس خطبے کے اندر آپ نے 4 مرتبہ امام زمانہ کا نام لیا. اللہم صل علی محمد. دیکھیں ہمارے علماء کہتے ہیں کہ ختم نبوت کی سب سے بڑی دلیل ہی غدیر ہے. ختم نبوت کی سب سے بڑی دلیل غدیر ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں اعلان ولایت ہو رہا ہے, اعلان امامت ہو رہا ہے. امامت شروع ہی ختم نبوت پہ ہے. بھائی نبوت ختم ہے تبھی تو امامت شروع ہو رہی ہے. تو غدیر سب سے بڑی دلیل ہے. توجہ رکھیے گا میرے ساتھ. تو جیسے ہی غدیر کا موقع آیا پیغمبر صاحب نے کہا کہ میرے 12 وصی ہوں گے, 12 وصی ہوں گے. اولہم علی و آخرہم مہدی, پہلے کا نام علی ہے, آخری کا نام مہدی ہے. تو پیغمبر اسلام اور بہت سی حدیثیں ہمارے اہل سنت والجماعت برادران کی کتابوں میں اٹھا کے دیکھ لیجئے. پیغمبر سے جگہ جگہ سوال کیا گیا, اور خود صحیح بخاری کے اندر کتاب الامارہ, کتاب الاحکام باب الامارہ اس کے اندر موجود ہے, اور خود صحیح مسلم کے اندر, جامع ترمذی اور سنن نسائی, 6 میں سے 4 کتابوں میں حدیث موجود ہے کہ پیغمبر سے سوال کیا گیا آپ کے بعد کتنے آپ کے وصی ہوں گے, تو کہا 12 رجلن, 12 مرد میرے وصی ہوں. یہ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں, 12 رجلن, 12 مرد. حضرات یہ رجل سمجھنا ہو تو خیبر میں سمجھ لیں. تو توجہ ہے آپ سب. آپ نے کہا 12 رجلن میرے, صحیح بخاری میں الفاظ ہیں 12 رجلن, 12 مرد ہوں گے. صحیح مسلم میں 7 روایات ہیں, ایک میں ہے رجلن 12 مرد ہوں گے, ایک میں فرمایا 12 خلیفہ ہوں گے, ایک میں کہا 12 وصی ہوں گے. تو 12 کا عدد ہر جگہ موجود ہے. توجہ چاہوں گا, صحیح بخاری میں, صحیح مسلم, جامع ترمذی, سنن نسائی, سب جگہ موجود ہے. پیغمبر سے صحابہ نے سوال کیا یا رسول خدا کتنے وصی ہوں گے آپ کے, کہا وہی جو نقبائے بنی اسرائیل کی تعداد ہے. جتنے اللہ نے ہر نبی کو وصی دیے ہیں اتنے ہی میرے ہیں. جناب موسیٰ کے کتنے وصی ہیں, جناب عیسیٰ کے کتنے ہیں, پریشان ہو کے نہ سنیے گا. کہا جتنے جناب موسیٰ کے, جتنے جناب عیسیٰ کے, تو آئیں ذرا جناب موسیٰ کے اوصیاء کی تعداد, نقبائے بنی اسرائیل کی تعداد قرآن سے پیش کر دوں. 5 سورہ 12 آیت, 5 اور 12 کو مت بھولیے گا. سورہ مائدہ ہے, 5 سورہ ہے, 12 آیت ہے. تو کہا وبعثنا فیہم 12 نقیبہ, ہم نے ان میں 12 نقیب بھیجے تھے, 12 سردار بھیجے. حضرات تو ہر جگہ 12 ہیں. پیغمبر نے غدیر خم کے میدان میں کہا کہ میرے 12 وصی ہیں, پہلے کا نام علی ہے, 12ویں کا نام مہدی ہے. 4 مرتبہ امام مہدی کا نام لیا, 4 مقامات پہ غدیر خم میں. یہ ختم نبوت ہی نہیں ہے بلکہ اعلان ولایت بھی ہے. تو حضرات قرآن و اہل بیت, اگر ذہن میرے موضوع رکھیے گا میرا, قرآن اور اہل بیت ہیں. انشاءاللہ آخر میں, شروع سے آخر تک ایک پیغام دینا چاہوں گا قرآن اہل بیت کے عنوان سے. توجہ رکھیے گا, میری رفتار کم نہیں ہوگی, آپ کو اپنی رفتار بڑھانی پڑے گی. جتنے میں رفتار سے بولتا ہوں میں اس کے اندر کمی نہیں کر سکتا ہوں, یہ کچھ طبیعی چیزیں ہوتی ہیں. تو حضرات یہ 12 پیغمبر اسلام فرما رہے ہیں کہ قرآن اہل بیت, ذہن میں رکھیے گا, قرآن میں کبھی بھی اہل بیت کے ساتھ تضاد نہیں ہوگا, ٹکراؤ نہیں ہوگا, دونوں کے اندر ہمیشہ ہم آہنگی ہوگی. ولن تجدوا فی سنت اللہ تبدیلا, تم اللہ کے روش میں کبھی تبدیلی نہیں پاؤ گے.
اللہ کی روش میں تبدیلی نہیں آتی ہے، اللہ نے جو ہمیشہ ہر نبی کے ساتھ 12 کا عدد رکھا ہے وہی پیغمبر کے ساتھ بھی رکھا ہے، تو اللہ کی روش میں تبدیلی نہیں ہوگی۔ آپ کو قرآن سمجھنا ہوگا، قرآن سمجھ میں آ گیا اہل بیت سمجھ میں آ جائیں گے۔ قرآن لا ریب ہے، ذالک الکتاب لا ریب فی، اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، قرآن لا ریب ہے، اہل بیت بے عیب ہیں۔ حضرات بس جو جو قرآن کے اندر ہوگا وہی اہل بیت کے اندر تلاش کرتے چلے جائیے گا، قرآن بے عیب ہے۔ حضرات قرآن کے اندر کوئی نقص نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، کوئی زیادتی نہیں ہے، جس طرح سے قرآن بھی اللہ کی طرف سے محفوظ ہے، اہل بیت معصوم ہے۔ تو قرآن اہل بیت دونوں ہمیشہ ساتھ ساتھ ہیں۔ میں جس جملے کو پیش کرنا چاہ رہا ہوں، مجمع کی توجہ وہیں پہ لے جا رہا ہوں۔ حضرت غدیر خم میں پیغمبر اسلام نے جب، بڑا مشہور و معروف آپ کا سب کا سنا ہوگا غدیر، مجھے غدیر کے کچھ ایسے مطالب پیش کرنا ہے جو انشاءاللہ میری طرف سے آپ کے لیے تبرک ہوں گے۔ میدان غدیر ہے، پیغمبر کہہ رہے ہیں جو آگے جا چکے ہیں واپس لے آؤ، جو پیچھے رہ گئے ان کا انتظار کرو، یہ غدیر ہے۔ نہیں، پیغمبر کہہ رہے ہیں جو آگے جا چکے ہیں ان کو واپس بلا لو، جو پیچھے رہ گئے ان کو یہیں پہ جمع کر لو، جو یہاں ہیں انہیں یہیں روک لو، یہی غدیر ہے۔ امامت و ولایت یہ ہے کہ سب ولایت پہ جمع ہو جاؤ، نہ ولایت سے آگے بڑھو نہ ولایت سے پیچھے ہٹو، ولایت پہ جمع ہو جاؤ۔ پیغمبر نے سب کو جمع کیا، بڑا طولانی ترین خطبہ دیا، اس خطبے کے مضامین بڑے مفصل ہیں، خطبے کو دیکھیے گا کتنے اس کے اندر مطالب ہیں۔ پیغمبر اسلام نے ایک مرتبہ سارے مجمع کو گواہ بنا کے کہا کہ اے مسلمانوں، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں نے رسالت الہیہ کو تم تک پہنچا دیا؟ جو اللہ نے مجھے مسئولیت دی تھی، ذمہ داری دی تھی، جو رسالت دی تھی، جو مسئولیت نبوت دے کے بھیجی تھی، کیا میں نے تم تک پہنچا دی ہے؟ کہا ہاں، ہم گواہی دیتے ہیں آپ نے کوئی کوتاہی نہیں کی ہے، آپ نے جیسا حق تھا آپ نے رسالت پہنچا دی۔ کہا پروردگارا تو گواہ رہنا، ان سب نے گواہی دی ہے کہ میں نے رسالت کو پہنچا دیا۔ کہا کہ پروردگار آپ تو گواہ رہے، میں ان سے بھی سوال کرنا چاہتا ہوں، کہ الستو اولی بکم من انفسکم، کیا میں تم سب کے نفسوں پہ تم سے زیادہ اولویت نہیں رکھتا، حق نہیں رکھتا؟ کون کہتا ہے؟ پیغمبر اسلام نے مولا کے معنی نہیں بتایا، پیغمبر اسلام نے پہلے معنی بتایا، کہا الستو اولی بکم من انفسکم، کیا میں تمہارے نفسوں پہ تم سے زیادہ فوقیت نہیں رکھتا؟ کہا بلا یا رسول اللہ، بے شک یا رسول خدا، آپ ہمارے نفسوں پہ ہم سے زیادہ حق رکھتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ آپ نے ہاتھ کا اشارہ کیا کہ ذرا علی کو بلاؤ، پالانوں کا ممبر ہے۔ میرے فوراً جب بھی میں یہ الفاظ پڑھتا ہوں، فوراً میرے ذہن کے اندر ایک نظارہ میدان احد کا آ جاتا ہے، کہ جہاں پہ کسی شیطان مردود نے اعلان کر دیا تھا مات محمد، محمد مارے گئے، تو اب سب کے سب چھوڑنے لگے میدان کو، سارے مسلمان بھاگنے لگے، کہ رسول خدا مارے گئے، لڑنے کا فائدہ نہیں ہے۔ ایک مرتبہ میرے مولا احد کے میدان کے فوراً چڑھتے ہوئے پہاڑ پہ چڑھے، پیغمبر اسلام کو ہاتھوں پہ بلند کیا، ہاتھ سے سارے مسلمانوں کو بلا کے کہا ہاذا محمد، ہاذا محمد، ہاذا محمد۔ تین مرتبہ میرے مولا نے چیخ چیخ کے پکارا، کہا یہ ہے محمد، یہ ہے محمد، یہ ہے محمد، مرے نہیں ہے، زندہ ہے۔ تو پیغمبر اسلام نے کہا اے علی، آپ نے ہاتھوں پہ بلند کر کے میدان احد میں میری نبوت کا اعلان کیا تھا، آج ایک مرتبہ اشارہ کیا، رسول خدا بوڑھے ہیں، علی جوان ہے، بوڑھے محمد نے بائیں ہاتھ سے علی کا دایاں بازو پکڑا، زمین سے بلند کیا، تین طرف مرد پہ پشت پہ خواتین تھیں، ایک مرتبہ سارے مجمع سے کہا کہ من کنت مولا فہالا علی مولا، فہالا علی مولا، ہالا۔ جو ہے مجمع کی میرے ساتھ، تو ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے اسی احد کے میدان کو ذہن میں شاید لا کے کہا ہوگا، کہا کہ من کنت مولا فہذا علی مولا۔ حضرات سب کے سب صحابہ نے اقرار کیا، کہا کہ یا علی بخن بخن لکھا ابن ابی طالب، ابو طالب کی بیٹی آپ کو مبارک ہو، اصبحت مولا یا و مولا کل مؤمن و مؤمنہ، آج آپ ہر مرد و زن کے مولا بن گئے،
یہاں تک آپ سنتے رہتے ہیں، میں نے الفاظ کو مختلف انداز سے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، جو پیش کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ مطالب ہیں۔ قرآن و اہل بیت ذہن میں رکھیے گا، پیغمبر علیہ السلام نے فوراً اعلان کر دیا کہ کسی بھی مرد و زن کو، کسی بھی مرد و عورت کو جانے کی اجازت نہیں ہے جب تک کہ میرے بھائی علی کی بیعت نہ کر لیں، کہ جب تک بیعت نہ کر لیں، سب کے سب جب تک بیعت نہ کر لیں تب تک کسی کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک مرتبہ کچھ افراد کھڑے ہوئے، کہا یا رسول خدا یہاں پہ پانی کی کمی ہے، کہا کنواں کھو دو۔ وہاں پہ قدیر تک پیغمبر نے کہا کچھ کو یہیں پہ مصروف رکھوں تاکہ کوئی سازش نہ ہو، کہا کہ یا رسول خدا کنواں کھود لیں کہ کھانے کا بندوبست نہیں ہے، کہا میری اونٹنی کو نہر کر دو۔ کہا یا رسول خدا اتنا بڑا مجمع ہے، لاکھ سے زیادہ کا مجمع ہے، حضرات 90,000 بھی لکھا، 1,24,000، 1,40,000، زیادہ کم سب نے لکھا، ہم 1,24,000 اس لیے پڑھتے ہیں کہ معصوم کی روایت، جب تاریخ میں اور معصوم کے قول میں ٹکراؤ ہو تو ہم معصوم کا قول لیتے ہیں، مورخ کا قول نہیں۔ حضرت ایک مرتبہ معصوم نے کہا 1,24,000 کا مجمع تھا، کہا یا رسول خدا ایک اونٹنی سے اتنا بڑا مجمع کبھی بھی اس کا پیٹ نہیں بھر سکتا، کہا تمہیں دعوت ذوالعشیرہ بھول گئی، میں نے ایک بکرے کی ران سے پورے قبیلے کو سیر کر دیا تھا، اور وہ اپنی طاقت سے زیادہ کر آنے کے بعد یہ جملہ کہا تھا نا حضرت، صرف ان نوجوانوں کے لیے عرض کر رہا ہوں جن کے ذہن میں شاید بات نہ ہو، کہا تھا جب وہ قبیلے کے سردار آئے تھے نا، قریش کے سردار آئے، بنی ہاشم قریش کے سردار آئے، کہا ابو طالب تم نے ہماری توہین کی ہے، کہا کیوں، کہا تم جانتے ہو میں سے ایک ایک آدمی پورا پورا بکرا کھانے والا، اور تم نے ایک بکرے کی ران رکھ کے سب کو دعوت دے دی، کہا تم نہیں جانتے میرے بھتیجے محمد کا ہاتھ لگ گیا۔ بھائی لائیے ایک ایسا چچا جس کا اتنا عقیدہ ہو کہ بھتیجے کا ہاتھ لگنے پہ برکت اتنی ہوگی جتنا کھاؤ کم نہ ہوگا، یہ رحمت للعالمین ہے۔ کہا میرے بھتیجے محمد کا ہاتھ لگ گیا، جتنا کھا سکتے ہو کھاؤ، یہ ختم ہونے والا نہیں۔ توجہ چاہوں گا حضرات، بس بھی ایک مرتبہ کہا کہ اونٹنی کو نہر کرو، 3 دن تک ہمارے علماء نے لکھا، 3 دن، علامہ امینی نے پوری زندگی 20 سال، کچھ نے لکھا 35 سال سے زیادہ زحمت کر کے الغدیر لکھی ہے، پوری زندگی لگا دی حضرات، بڑے بڑے علماء نے پوری پوری زندگیاں گلا دی ہیں، صاحبہ بقات الانوار نے، میر حامد حسین موسوی نے 20 سال سے زیادہ مصحبات ادا نہیں کی، صرف اپنے سینے پہ لیٹے بھی رہتے تھے تو کتاب رکھے رکھتے تھے اور اس میں لکھتے رہتے تھے غدیر سے متعلق۔ اب اوقات الانوار 45 جلد ہے، الغدیر 20 جلد ہے۔ حضرات یہ کہنا بڑا آسان ہے اور لکھنا بڑا مشکل ہے، بڑی بڑی علماء کی زحمتوں کو آپ کے سامنے، احقاق الحق شہید ثالث کی اگر اٹھا کے دیکھ لیجئے 19 جلدیں، اور 11 جلدوں پہ آغا مرشی نے اس کی تتمہ لکھا ہے، بڑے بڑے علماء کتابیں لکھتے ہوئے انتقال کر گئے، ان کے بعد ان کے شاگردوں نے تکمیل کیا ہے، بڑی بڑی زحمتیں ہیں یہ، بڑی دین اتنی آسانی سے آپ تک نہیں پہنچا جتنا آپ سمجھ رہے ہیں، بڑے بڑے سخت دور گزرے ہیں جہاں پہ مولا کا نام مکمل نہیں ہوتا تھا، گردن اڑا دی جاتی تھی۔ آج آپ پاکستان کے اندر شکوہ کر رہے ہیں کہ حالات خراب ہیں، حضرات یہ حالات خراب نہیں ہیں، بڑا اچھا دور ہے، یہ جو تاریخ تشیع کی گزری ہے اس سے بڑا بہتر دور ہے، جہاں پہ سادات کے خون کے سے گارا بنا کے باقاعدہ محل کھڑے کیے گئے ہیں، حجاج کے محل کو دیکھیے، محمد بن مسلم کو دیکھیے، بڑے بڑے ظالم اور جابر افراد گزرے ہیں جنہوں نے بے انتہا ظلم کیے۔ تو حضرات یہ دور اتنا برا نہیں، آخر میں پیش کروں گا، تو حضرات جس جملے کو پیش کر رہا ہوں میں تکمیل کرنا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ پیغمبر نے کہا جب سب بیعت کر لیں گے تب جانے کی اجازت ہوگی، 3 دن تک، علامہ مینی کہتے ہیں 3 دن تک، علماء کی کتابیں اٹھا کے دیکھیں، 3 دن تک مولا کی بیعت ہوتی رہی، جن جملوں کے لیے میں نے کہا قرآن و اہل بیت میں تضاد نہیں ہے، اس ایک جملے کے لیے پوری میں نے تمہید باندھی ہے حضرات، کسی مجمع کا کوئی فرد ایسا نہ ہو جو اس جملے کو ضائع ہونے دے، سب کی مجمع کی توجہ ہو۔ حضرات میرے پیغمبر اسلام نے، حبیب خدا نے، رسول خدا نے اعلان کر دیا، کہا کہ خواتین سے بیعت شروع ہوگی، پہلے میرے گھر سے بیعت ہوگی۔ بیعت، لفظ بیعت، یہاں بڑے بڑے علماء موجود ہیں، بہت سے علماء سن رہے ہوتے ہیں، ذمہ داری سے پیش کر رہا ہوں، بیعت مبایعہ سے ہے، مفاعلہ سے ہے، دو طرفہ چیز کو کہا جاتا ہے، جس سے مباحثہ بھی ہے، بحث دو طرفہ ہوتی ہے، مبایعہ، بیعت دو طرفہ چیز کا نام ہے، پریشان نہ ہو کے سنیے، دو طرفہ چیز کا نام ہے۔ بیعت کرنے والا کہتا ہے کہ میں اپنی بیعت سے وفا کروں گا، غداری نہیں کروں گا، میں بغاوت نہیں کروں گا، اور جو بیعت لے رہا ہوتا ہے وہ کہتا ہے اگر تو اپنی بیعت پہ باقی رہا تو میں شفاعت کی ذمہ داری، میں پیش کر رہا ہوں حضرات، پورا خون جگر لگا کے پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ تو دو طرفہ چیز کا نام ہے، بیعت کرنے والا کہتا ہے کہ میں بیعت پہ باقی رہوں گا، کبھی بھی دھوکہ نہیں دوں گا، بغاوت نہیں کروں گا، میں بیعت پہ باقی رہوں گا، اور بیعت لینے والا کہتا ہے میں شفاعت کا حق رکھتا ہوں، اگر تو نے بغاوت نہ کی میں شفاعت کروں گا۔ تو
تو اب حضرات اب یہ یہاں پہ بیعت شروع ہوئی پیغمبر اسلام نے ایک دو شیعہ سنی علماء نے کہا دو طریقوں سے بیعت لی گئی ہے پیغمبر اور امیر المومنین نے خواتین سے کیسے کہ ایک ظرف رکھا جس کے اندر پانی بھر دیا گیا اور اس کے اندر سے امیر المومنین یہاں پہ انگلیاں رکھ کے بیٹھ جاتے تھے خواتین وہاں سے آتی تھیں انگلیاں وہاں پہ پانی میں ڈالتی تھیں اور کہتے تھے آپ بیعت ہو گئی دوسرا طریقہ کہ آپ نے ایک کپڑا رکھا اور کپڑے سے بیعت لیتے تھے کہا کہ یہ معصوم تھے پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں جو ہر عیب سے پاک ہو اسی تو معصوم کہا جاتا یہی ہمارا سب سے اختلاف ہے تو حضرت معصوم ہیں پاک ہیں آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا جناب ختم مرتبت کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا آپ بیعت لے سکتے تھے اور اجازت تھی جناب امیر المومنین کو بھی اجازت تھی لیکن آپ سمجھانا یہ چاہتے تھے کہ دیکھو مقفل کر دیا خیر البشر نے شر کا دروازہ میں سارے کے سارے دروازے بند کر کے جا رہا ہوں تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی میرے بعد آنے کے بعد کہے میں بھی پیغمبر جیسا ہوں اور آج یہ نہ جانے کتنے سلسلے کھلے ہوئے ہیں اور نہ جانے کیا کچھ ہو رہا ہے سب کچھ ہو رہا ہے حضرات پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں ہے کتنے سلسلے آج تک جا رہی ہیں بہت سے لوگ کتنے خرافات کو پھیلا رہے ہیں لیکن سب کچھ نہ میں بھی پیغمبر جیسا ہوں میں بھی رسول خدا جیسا ہوں میں بھی علی مرتضیٰ جیسا ہوں معاذ اللہ تو کہا یہ سب کے سب جملے کہنے کے بعد کہا کتنے خرافات کا نہیں میں سارے دروازے بند کر کے جا رہا ہوں کہ میرے بعد کوئی دروازہ کھلا نہ رہے میں اور علی تو معصوم ہیں اور آخر میں جب بیعت ہوگی تو ہمارا بیٹا معصوم ہوگا صاحب الزمان علیہ السلام کہ لیکن بیچ میں بہت سے افراد آئیں گے جو بہت سے افراد مختلف اپنے لیے ہتھکنڈے استعمال کریں گے میں سارے کے سارے دروازے بند کر کے جا رہا ہوں مقفل کر دیا خیر البشر نے شر کا دروازہ تو حضرت پیغمبر علیہ السلام سارے کے سارے شر کے دروازوں کو بند کر کے جا رہے ہیں تاکہ کبھی بھی کوئی ناجائز طریقے سے یہ طریقے نہ آزمائے بیعت کے لیے کہا یا علی آپ بیعت لیجئے امیر المومنین نے حضرت بیعت لینا شروع کی مستورات کی بیعت ختم ہوئی پیغمبر نے آواز دی جناب سلمان کو کہا سلمان میرے بھائی علی کے لیے خیمہ نصب کر دو کیونکہ افراد بیعت کرنے والے بہت زیادہ ہیں میرے بھائی کو بہت دیر تک کھڑا رہنا پڑے گا دھوپ زیادہ ایک خیمہ نصب کیا گیا حضرات جس کے لیے میں کہا قرآن و اہل بیت میں کوئی تضاد نہیں اس جملے کو سن لیجئے ایک مرتبہ میرے مولا کھڑے ہوئے سب نے اعتراض کیا کہا کہ یا رسول خدا علی نے بیعت کے لیے ہاتھ اس طرح سے نہیں رکھا ہوا یعنی ہتھیلی آسمان کی طرف نہیں ہے زمین کی طرف ہے گھبرا کے سننا سارے مجمع کی توجہ ہو کہ علی کا ہاتھ ہتھیلی آسمان کی طرف نہیں زمین کی طرف ہے کہ جب میں نے علی کی ولایت کا اعلان کر دیا اعتراض مجھ پہ نہ کرو علی سے سوال کرو اب سارا مجمع آیا کہ یا علی کیا بات ہے یہ آپ بیعت اس طرح سے کیوں لے رہے ہیں آپ کی ہتھیلی زمین کی طرف کیوں ہے آسمان کی طرف کیوں نہیں ہے کہا تم نے پیغمبر اسلام کی بیعت نہیں کی جملہ کہہ کے میں اس کی زیادہ تشریح نہیں کروں گا کیونکہ یاد رکھو میں بیعت مانگ نہیں رہا بیعت لے رہا ہوں بیعت مانگنے والے اور ہیں لینے والے اور ہیں بھئی توجہ سارے مجمع کی توجہ ہو میرے ساتھ کیونکہ یعنی اب ہر بات پہ آیت سناتے ہیں اس بات پہ کوئی آیت ہے کہ تم نے ابھی سنا نہیں پیغمبر نے کہا یہ علی کا ہاتھ میرا ہاتھ ہے کہ قرآن کی آیت ہے کہ ان الذین یبایعونک یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم اے میرے حبیب جو آپ کی بیعت کرتا ہے وہ آپ کی بیعت نہیں کرتا اللہ کی بیعت کرتا ہے اللہ کا ہاتھ ہر ہاتھ کے اوپر ہے نیچے نہیں تو کہا کہ میں بیعت مانگنے توجہ ید اللہ ہے فوق ہے اللہ نے کئی مقامات پہ قرآن میں پیغمبر کے فعل کو اپنا فعل کہا اب میں اس کی تفصیلات میں نہیں جاؤں گا تو حضرات بڑے ہی پیارے انداز سے امیر المومنین نے واقع پہنچایا بیعت لیتے رہے اور سب کے سب بڑی خوشی خوشی بیعت کر کے واپس چلے گئے بڑی خوشی خوشی یعنی جانے کی زیادہ خوشی تھی یا بیعت کی مجھے نہیں معلوم بیعت کی اور سب چلے گئے ابن شہر آشوب نے المناقب کے اندر 250 صفحے تک 700 سال پہلے شاید 800 سال پہلے بہت بڑا نام ہے شیعہ علماء کے اندر ابن شہر آشوب کا المناقب ان کی 4 جلدوں پہ اگر آپ دیکھیں جو مناقب اہل بیت جمع کی وہ کہتے ہیں 250 صفحے تک انہوں نے سسپنس چلایا کہا سب خوشی خوشی مبارکباد دے کے چلے گئے کہا 14 افراد بیٹھے رو رہے تھے 14 افراد روتے رہے جب سب چلے گئے نا اب یہ اٹھے ان میں پہلے کا نام تھا سلمان پتہ نہیں میں واضح کر پایا ہوں یا نہیں یہ اٹھے انہوں نے مولا کے قدموں کے بوسے دیے ہاتھوں کے بوسے دیے چومنا شروع کیا کہا یا علی اب تک چھپ کے وار ہوتے تھے اب کھل کے وار ہوں
یا علی ولایت مبارک. دوسرے جناب ابو ذر غفاری تھے، کہا یا علی دشمنیاں بہت زیادہ ہیں، اب زبان سے بھی وار ہوں گے، پتھروں سے بھی، ہر چیز سے وار ہوں گے آپ پہ. یعنی یہ وہ تھے جو دل سے مان رہے تھے. پتہ نہیں میں وعدہ کر پایا نہیں. جناب مقدام، جناب عمار، یہ 14 افراد وہ تھے جنہوں نے دل سے ایک مرتبہ کہا یا علی بہت مظالم ہوں گے. ان میں ایک نام ہے جناب ابو ذر غفاری، جنہوں نے اپنا وتیرہ بنا لیا. کیا ہے قرآن اہل بیت، سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، میں ایک پیغام پہنچانا چاہتا ہوں. وتیرہ بنا لیا جہاں تھوڑا سا مجمع دیکھتے دیکھتے ایوہ الناس، اے لوگو، جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا جان لے، میں ابو ذر غفاری ہوں. حضرات، میڈیا کا ایسا دور نہیں تھا جیسے ٹی وی، ریڈیو، اخبار کے تصویریں چھپی ہوئی ہوں. یہ ابو ذر غفاری ہے، یہ سلمان فارسی ہے، تصویریں نہیں لوگوں نے دیکھی لیکن نام سب نے سن رکھا تھا، کہ سب کے ذہنوں میں بات آتی تھی ابو ذر غفاری. اچھا، وہ جو سب سے سچا صحابی ہے. جیسے جناب ابو ذر تھوڑا سا مجمع دیکھتے کہ ایہ الناس، ہے لوگو، میں ابو ذر غفاری صحابی رسول ہوں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، کانوں سے سنا پیغمبر اسلام کو غدیر خم کے میدان میں یہ کہتے، من کنت مولا فہذا. پتہ نہیں میں پہنچا. اب مجمع کی توجہ ہو میرے ساتھ. تو جناب ابو ذر نے اپنا وتیرہ بنا لیا، عادت بنا لی، جہاں مجمع دیکھتے کہتے ایہ الناس، ہے لوگو، میں نے خود دیکھا ہے خیبر میں پیغمبر نے کیسے اعلان کیا. ہر اب بہت سے لوگوں کے لیے یہ بات قابل ہضم نہیں تھی. میں اشارتاً کنایتاً بات کروں گا، آپ لوگ پہنچ جائیے گا. اور ایک مرتبہ جناب ابو ذر کے لیے پریشانیوں کا سامنا ہونے لگا. کہا ابو ذر، یہ بیان جو تم نے شروع کر رکھا ہے اس کو بند کر دو. جناب ابو ذر غفاری نے کہا کہ مجھے حق کو چھپانے کی عادت نہیں ہے، اور قدرت کو بھی ضد ہے کہ حق جھکنے نہ پائے، سچائی مٹنے نہ پائے. کہا ابو ذر، مدینے میں اس طرح سے نہیں رہ سکتے. حضرات، تحریم کر دیا گیا روایت کا نقل کرنا، روایت کا بیان کرنے پہ پابندی لگ گئی. میں اشارتاً صرف جلدی جلدی گزر رہا ہوں. جناب ابو ذر غفاری آج کے دور سے تھوڑا سا کمپیریسن کیجیے گا، تھوڑا سا تقابل کیجیے گا. جناب ابو ذر غفاری بیان کرتے رہے، یہاں تک کہ ایک ایسا دور آیا کہ ان کو تبعید کر دیا گیا، ایکزائل کر دیا گیا. کہاں ان کو شام بھیج دو، اور امیر شام سے کہہ دیا کہ بھئی ابو ذر غفاری پہ جتنا ہو سکتا ہے اختناق سے کام لینا. جملے پہ غور کیجیے گا. جناب ابو ذر کو بھیجا گیا، پہلا دن ہے جناب ابو ذر غفاری کا. جیسے ہی شام پہنچے، دمشق پہنچے نا، تو آپ نے دیکھا کہ دمشق میں لوگ کوچہ بازاروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، غریب ہیں. کہا میں نے تو سنا تھا کہ شام والے بہت پیسے والے ہیں. کہا نہیں، امیر شام پیسے والا ہے. لوگوں کا فقر و فاقہ دیکھا، یہ حضرت ابو ذر غفاری تھے. دیکھا سامنے سے ایک آدمی گھوڑے پہ سوار ہے، بہت قیمتی لباس. انہوں نے فوراً لے جا میں فرس میں ہاتھ ڈالا، کہ تجھے سنت رسول خدا معلوم نہیں ہے؟ پیغمبر اسلام تو تواضع انکساری کے ساتھ سادہ لباس پہنتے تھے، تو نے کیا لباس پہن رکھا؟ کہ تم کون ہو؟ کہا انا ابو ذر، میں صحابی رسول ابو ذر غفاری ہوں. وہ بھی سمجھتا تھا کہ بھئی ان کو کسی طریقے سے آرام کر لیا جائے، آرام کر لیا جائے کسی طریقے سے. کہا کہ ٹھیک ہے، آپ میرے مہمان رکیے. کہا نہیں، میں تجھ جیسوں کا مہمان نہیں بننا چاہتا. موجود حالات کے تناظر میں پیش کر رہا ہوں. کہا میں تجھ جیسوں کا مہمان نہیں بننا چاہتا. کہا کہاں رکیے گا؟ کہا اللہ کی زمین بہت بڑی ہے، میرے لیے آسمان کی چھت ہے اور زمین کا سایہ موجود ہے. اس نے اپنے غلام سے کہا کہ کسی طریقے سے یہ 20,000 دینار، اس زمانے میں دو طرح کے سکے تھے، دینار سونے کا سکہ، درہم چاندی کا سکہ. کہا یہ 20,000 دینار ہیں، جیسے آج آپ کے زمانے میں جیسے پتہ نہیں 20 کروڑ روپے ہوں، جو بھی ہو، منتقل کیا جا سے. کہ کسی طریقے سے ابو ذر غفاری کو دے دے، میں تجھے آزاد کر دوں گا. ہر غلام کو آزادی بہت زیادہ پیاری ہوتی تھی. اس نے کہا اگر آزادی ملے گی تو میں کسی بھی طریقے سے ابو ذر کو خرید لوں گا. کہا جاؤ. وہ آیا، کہا ابو ذر یہ تمہارے لیے ہدیہ لے کے آیا ہوں، تحفہ ہے. کہا سب شام والوں کو یہ تحفہ مل گیا؟ میں
मैंने कहा ना मौजूदा हालात के तनाजुर के अंदर पूरी आपके सामने पूरी अपनी तवज्जो रखिए। क्या पूरे शाम वालों को मिल गया ये तोहफा? कहा नहीं अबूजर, ये खास तौर से आपके लिए है। कहा मैं खास तोहफों का कायल ही नहीं हूं। कहा अबूजर रख लो, तुम गरीब हो। कहा किसने कहा गरीब हूं, मेरे पास दो रोटियां मौजूद हैं। अल्लाह अकबर, ये तवक्कुल। कहा एक रोटी आज रात खा के सो जाऊंगा, अगर सुबह जिंदा उठा दूसरी रोटी सुबह खा लूंगा। पता नहीं मैं समझा पा रहा हूं कि नहीं। कहा दो रोटियां हैं, सुबह जिंदा उठूंगा दूसरी रोटी सुबह खा लूंगा। कहा अब उजर कब तक इसी तरह से चलते रहोगे? देखो जगह जगह तुम्हारे कपड़ों में पैबंद लगे हैं, बहुत ही गरीब आदमी हो, ये पैसे रख लो, नया लिबास ले लेना, खाने पीने का इंतजाम हो जाएगा। कहा खबरदार, अब मुझे गरीब मत कहना, मैं गरीब नहीं हूं। गरीब वो होता है जिसके पास अली की विलायत ना हो। कहा मैं तो बहुत अमीर हूं, मेरे पास अमीर की विलायत है। कहा जाके जिसने तुझे पैसे दिए उसको दे दे, वो ज्यादा फकीर है मुझसे। पहुंच रहे हैं हजरात, बात वादे हो रही है ना सब लोगों के लिए। अब उसने गुलाम ने कहा कि अबू ज़र मुझे एक शर्त रखी गई है, अगर तुम ये पैसे रख लोगे ना तो मैं आजाद हो जाऊंगा, मेरी आजादी की खातिर पैसे रख लो। कहा बहुत अच्छी बात कही, तुझे आजाद कराने की खातिर मैं गुलाम बन जाऊं? हजरात इन पैसों का बड़ा असर होता है, विलायत अली का सौदा ना होने दीजिएगा, कोई करने लगे रोक लीजिएगा, समझा दीजिएगा। ये दौर बड़ा पुराशोभ दौर है, इससे ज्यादा पुराशोभ पहले गुजर चुके हैं। अपने बच्चों को तैयार कीजिए, मैं पूरी आपके लिए। अब एक मरतबा कहा कि ऐ बुजर ये रख लो। का नहीं, मुझे अपनी गुलामी मंजूर नहीं है, मैं गुलाम नहीं बनूंगा किसी का, जो अली की विलायत में रखता उसकी गुलामी मंजूर नहीं है। महाराज बहुत तफसील से बहस हुई, वापस आया, उसने कहा गुलाम ने कहा कि पैसे रख ले, अबू ज़र बिकने वाला नहीं। कहा तूने कोशिश की? कहा जितनी कोशिश मैं कर आया हूं ना कोई नहीं कर सकता, ये बिकाऊ माल नहीं, आपकी जबान में पेश कर रहा हूं पाकिस्तान के, ये बिकेगा नहीं, इसको कोई नहीं खरीद सकता। अबू ज़र नहीं बिकेगा, दीन का सौदा नहीं होगा। कहा फिर अच्छा, अगर ये बिकने वाला नहीं तो फिर इसको शाम से निकाल दो, ऐसा ना हो ये हमारे खिलाफ यहाँ पे इनकलाब बरपा करे, लोगों के जहन खराब कर रहा, जहां जाता है वहां कुछ ना कुछ मेरे खिलाफ बोल देता है। अब एक पूरा माहौल बना दिया। कहा नहीं, हक अमीरुल मोमिनीन का। इनको यहां से निकाला गया। जनाब अबू ज़र बहुत ज़ईफुल उम्र थे, बगैर पालान के ऊंट पे दोबारा सवार किया गया, ऊंट के बाल बहुत सख्त होते हैं, जनाब अबू ज़र की सारी टांगें छिल गई। दमिश्क से लेके मदीने तक बहुत बीमार, जिस दिन पहले दिन पहुंचे तो बहुत जख्मी हालत में थे, पहले दिन देखा मदीने के अंदर कुछ जुल्म हो रहा है। कहा ये जो हो रहा है ये गलत है। कहा तुम कौन हो? तुम नहीं जानते मैं काजी हूं, मुझे हाकिम वक्त ने काजी बनाया है। कहा काजी जो मर्जी हो, हाकिम जो मर्जी हो, मैं सहाबी रसूल हूं, ऐसे सहाबा को हम मानते हैं। कहा मैं सहाबी रसूल हूं, ना हक बात पर कहूंगा जुल्म, जुल्म को कहूंगा जुल्म है। इसको दस्तगीर कर लो, हाथों को बांधा गया। कहा घसीटो, बीमार हैं जख्मी हैं लेकिन जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं। दरबार में ले आया गया। कहा क्या बात है अबू ज़र, वापस आ गए? कहा आया नहीं हूं, भेज दिया गया हूं। पता नहीं तवज्जो या नहीं। कहा वापस भेज दिया गया हूं। कहा अच्छा, क्या इरादा? कहा कुछ भी नहीं, पैगंबर सलाम ने कहा था कि अबू ज़र जब मेरे बाद बनू मैया को तख्त पे देखो, मेरे मेंबर पे देखो, तो फिर मेरे दिन की फातिहा पढ़ लेना। ये जुमला कहना था उन्होंने कहा कि तुमने हम सबसे मुताल्लिक ये बात कही। कहा मैंने नहीं कही, पैगंबर ने कही है कि जब मेरे मेंबर पे बनू मैया आ जाए। कहा अबू ज़र तुमने झूठ बोला, पैगंबर इस्लाम पे झूठ बांधने की सजा जानते हो? कहा ना मुझे झूठ बोलने की आदत है ना शौक, मैं सच की आदत रखता हूं और सच बात कहता हूं। का फिर गवाह लेके आओ। का इस दरबार के अंदर बहुत से अफराद मौजूद है जो पैगंबर इस्लाम के सामने थे, जब मैंने यह हदीस सुनी पैगंबर ने मुझसे कहा सब मौजूद थे, अब कोई भी गवाही देने के लिए तैयार नहीं। का थोड़ी सी मोहलत दे, मैं भी गवाह लेके आता हूं। फौरन जनाब अबू ज़र चले मुश्किल कुशा के दरवाजे में, आके दरवाजे पर दस्तक दी, कहा कि मौला मुझ पर वक्त आन पड़ा है। कहा अबू ज़र वापस आने पर अहलन व सहलन, मरहबन बेकुम, अबू ज़र वापस आए हो, मरहबा। कहा कि मौला मुझ पे वक्त आन पड़ा। कहा अबू ज़र तुम पे वक्त हो अली ना आए? रात यकीन तो रखें। एक मरतबा मौला चले, फौरन चले। कहा मैं गवाही देता हूं जो अबू ज़र कह रहा है वो सच है, नहीं तो वो जो मुझ में की
جیسے کہا نا میرے مولا نے کہا جو کچھ ابو ذر کہہ رہا ہے سچ ہے. ایک مرتبہ حاکم نے کہا کہ یا علی آپ نے ناانصافی کیا. کہا کیوں کیسے؟ کہا یا علی دونوں طرف کی بات سنی جاتی ہے, بات طرفین کی سنی جاتی ہے پھر فیصلہ کیا جاتا ہے. آپ نے ابو ذر کی بات سن کے فیصلہ کر دیا. کہا نہیں, بات میں نے ابو ذر کی بھی نہیں سنی, فیصلہ میں نے پیغمبر کی حدیث پہ کیا. پیغمبر نے کہا تھا نہ آسمان نے سایہ کیا نہ زمین نے اٹھایا, اتنا سچا آدمی جتنا کہ ابو ذر غفاری. آپ نے غور فرمایا ذرا, میرے مولا نے کہا میں نے پیغمبر کی حدیث پہ فیصلہ کیا, کسی کی بات کو سن کے فیصلہ نہیں کیا. پیغمبر نے فرمایا تھا کہ نہ آسمان نے سایہ کیا نہ زمین نے اٹھایا, اتنا سچا آدمی ہم اہل بیت کے بعد, ہم اہل بیت کے بعد جتنا کہ ابو ذر غفاری. کہا ابو ذر آج تو تم بچ گئے, چلے جاؤ. حضرات جناب ابو ذر غفاری کو ایک مرتبہ دوبارہ پریشانیوں کا سامنا ہوا. کہا میں حدیث بیان کرتا رہوں گا. جناب ابو ذر غفاری احادیث بیان کرتے رہے. حضرات میں اختتام پہ ہوں, ذرا تھوڑی سی دیر زحمت کیجیے گا, 5 سے 10 منٹ آپ کو زحمت دوں گا پھر مصائب پہ آ جاؤں گا. جناب ابو ذر غفاری کون ہے؟ میں صرف ایک آپ کے سامنے تعارف پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا مقام ہے ان کا. جناب ابو ذر غفاری ایک مرتبہ جناب ابو ذر کو پورے مدینے کے اندر دوبارہ وہی سب سامنا کرنا پڑا جو حالات تھے. کہ نہیں, حدیث پہ, حدیث کی روایت پہ پابندی ہے, آپ بیان نہیں کر سکتے. کہا میں بیان کروں گا. پیغمبر اسلام کی اگر احادیث کو بیان کرنے پہ پابندی ہے تو پھر کیا چیز بیان کرنے کی آزادی ہے؟ اگر حدیث پیغمبر کی بیان کرنے کی آزادی نہیں تو پھر کس چیز پہ آزادی ہے؟ آپ نے کسی بھی پابندی کو نہ تسلیم کیا, بیان کرتے رہے. ہر جگہ پہ جاتے تھے, احادیث پیغمبر بیان کرتے تھے. اب ایک مرتبہ کرفیو لگایا گیا. اسلام میں سب سے پہلا کرفیو جناب ابو ذر پہ لگایا گیا. کرفیو لگا دیا گیا کہ کسی کو ملنے کی اجازت نہیں ہے. ابو ذر کو شہر بدر کر دو, ملک بدر کر دیا گیا. کہا کہاں بھیجیں؟ کہا ربضہ, جہاں کے رہنے والے تھے. نام تھا جندب ابن جنادہ, کنیت تھی ابو ذر, بیٹے کا نام تھا ذر. ایک بیٹا تھا ان کا اور ایک بیٹی تھی. کہا کہ ان کو ربضہ واپس بھیج دیا جائے. کہا ربضہ میں تو پانی نہیں ہے. کہا جو کچھ ہو ان کو نکال دو, مدینے سے نکال دو, مدینے کے اندر ان کا رہنا ہمارے لیے خطرناک ہے. نکالا گیا, کرفیو لگ گیا, کسی کو ملنے کی اجازت نہیں تھی. نہج البلاغہ اٹھا کے دیکھیے, وہاں پہ خطبہ ہے کہ جب کسی کو ملنے کی اجازت نہیں, اس مقام پہ جناب امیر المؤمنین جناب امام حسن حسین دونوں کے ساتھ چلے. جناب عبداللہ ابن جعفر تیار ہیں, جناب عقیل, یہ پانچوں آئے جناب ابو ذر سے ملنے کے لیے. یہاں تک کہ جناب ابو ذر کے گھر کے جانور اور پرندوں کو سڑک پہ پھینک دیا گیا. کہ سب کچھ لے جاؤ, اب دوبارہ مدینے واپس مت آنا. اس حد تک پابندی تو کسی پہ نہیں آئی ہے. جناب امیر المؤمنین آئے, گلے سے لگایا جناب ابو ذر کو. جناب ابو ذر زار و قطار رونے لگے, بہت روئے. مولا نے خطبہ دیا, کہا ابو ذر تم نے حق کے لیے قیام کیا ہے, تمہارا قیام حق کی خاطر تھا, تم نے سچائی کو بیان کرنے کے لیے قیام کیا. جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تمہیں اس کی جزا دے گا. ان قریب تم پیغمبر اسلام سے جا ملو گے. پیغمبر اسلام تمہارے انتظار میں ہیں, تمہیں حبیب خدا کے ساتھ محشور کیا جائے گا. تم نے اہل بیت کی خاطر قربانیاں دی ہیں. کہا مولا مجھے غم اس بات کا نہیں ہے کہ مجھ پہ اتنا ظلم ہوا, اس بات کا غم ہے کہ اب آپ سے جدا ہو رہا. کتنی محبت, کتنی محبت. کہا مولا اس بات کا غم ہے کہ آپ سے جدا ہو رہا ہوں, مجھے مدینے سے نکالا جا رہا ہے. جناب ابو ذر کو نکالا گیا, مدینے سے نکال دیا گیا. آپ کی زوجہ بہت بوڑھی تھی, جوان بیٹا تھا, ایک بیٹی تھی, بیٹی جوان نہیں تھی بھی چھوٹی تھی. جناب ابو ذر کو نکال دیا گیا. آپ کہاں آئے؟ مدینے سے باہر نکل کے آ گئے ربضہ. توجہ ہے مجمع کی اب تک؟ حضرات سننا چاہ رہے تو میں مکمل کروں گا. میں نے آپ کے موجودہ حالات کے تناظر میں پوری کی پوری آپ کے سامنے کوشش کی ہے. حضرات ایک مرتبہ جناب ابو ذر ربضہ پہنچے. جب ربضہ پہنچ گئے نا تو کھیتی باڑی کرنے لگے. بیٹے نے کہا بابا جوان بیٹے کے ہوتے ہوئے بوڑھا باپ کھیتی باڑی کرے؟ بابا آپ آرام کیجئے, میں آپ نے بیلوں کو, جناب ابو ذر کے بیٹے نے ذر نے بیل چلانا شروع کی. پانی کی قلت تھی, آہستہ آہستہ جانور مرنے لگے. ایک وقت آیا کہ جناب ابو ذر کا بیٹا بیمار ہوا اور جناب ابو ذر کے بیٹے کا انتقال ہو گیا. جوان بیٹے کی موت کو برداشت کرنے کے لیے کسی حسین کا کلیجہ چاہیے. جناب ابو ذر تو برداشت نہیں کر سکے, روتے رہتے تھے. کیا کیا جناب ابو ذر نے؟ جس دن دفنایا نا بیٹے کو تو ایک جملہ کہا. چھٹے ماں فرماتے ہیں اللہ نے اس ایک جملے کی خاطر کوئی حساب کتاب نہیں کیا جناب ابو ذر کے بیٹے کا. ایک جملے کی خاطر کیا کہا؟ کہا پروردگارا یہ میرا بیٹا تھا, معصوم نہیں تھا, اس نے کچھ میرے حق ادا کرنے تھے کچھ تیرے حق ادا کرنے تھے. جملے پہ غور کیجئے گا, کچھ میرے حق ادا کرنے تھے کچھ تیرے حق ادا کرنے تھے. پروردگارا
اس نے میرے حق ادا کرنے میں بھی کوتاہی کی ہے، تیرے حق ادا کرنے میں بھی کوتاہی کی ہوگی. غور کیجئے گا کہ پروردگارا میں مخلوق ہوں، میں نے اپنے سارے حق معاف کر دیے. بہت بڑا جملہ، بہت بڑا جملہ جناب بزرگ کا. پروردگارا میں مخلوق ہوں، میں نے سارے حق معاف کر دیے، تو خالق ہے تو بھی معاف کر دے. بہت بڑا جملہ. کہ پروردگارا میں مخلوق ہوں، میں نے سارے حق معاف کر دیے، تو خالق ہے. چھٹے ماں فرماتے ہیں یہ جملہ ادا کرنے پہ خدا نے کہا خبردار کوئی امتحان نہ ہو، کوئی سوال نہ ہو، اس باپ نے وہ باعظمت جملہ ادا کیا ہے، میرے رحمت مچل گئی ہے. کہا بغیر کسی سوال کے، کہا اے ابو ذر، جناب ابو ذر نے بہرحال روئے. اب جناب ابو ذر تو چلے گئے اٹھ کے، لیکن جناب ابو ذر کی زوجہ آئیں قبر پہ آ کے بیٹھ کے رونے لگیں. دیکھیں ماؤں کا دل بہت نرم ہوتا ہے اولاد کی خاطر. یہ کسی بیٹے کی شہادت کے لیے نا جناب زینب کبریٰ کا کلیجہ چاہیے. میں کل آپ کے سامنے پیش کر گیا ہوں بی بی کے مسائل. اب جناب ابو ذر کی زوجہ آئیں قبر پہ بیٹھی بیٹے کی، کہا ذر جانے کے دن ہمارے تھے، بیٹا تو چلا گیا. بیٹا مجھ سے تیری جدائی برداشت نہیں ہوتی، بیٹا تیرا فراق برداشت نہیں ہوتا. دن رات روتی رہتی تھی، یہاں تک کہ جناب بزرگ کی زوجہ انتقال کر گئیں، روتے روتے انتقال کر گئیں. جناب بزرگ نے زوجہ کو دفنایا اور خود بیمار ہو گئے. بیٹی نے کہا بابا بھائی کا انتقال ہو گیا، ماں کا انتقال ہو گیا، اب آپ بھی بیمار ہیں. بابا اس جنگل و بیابان میں میرا کیا بنے گا؟ کہا بیٹی پریشانی کی بات نہیں ہے، کسی طریقے سے مدینے پہنچ کے مولا سے کہہ دینا میں ابو ذر کی بیٹی ہوں، میرا بولا بڑا کریم ہے، یتیم پرور ہے، بس یہ کہہ دینا میں ابو ذر کی بیٹی ہوں. حضرات آج بھی ایک جنازہ صبح اٹھا تھا یہاں سے، میں نے نہیں دیکھا کہ کسی نے بیٹے کے گلے میں توق ڈالا ہو یا زنجیریں ڈالی. حضرات یہ نہ جانے کیسا تھا کربلا کا میدان. آئیں ذرا میں پیش کرنا چاہتا ہوں. جناب ابو ذر غفاری نے جب جملہ کہا نا، بیٹی نے کہا بابا میں مدینے پہنچوں گا کیسے، تھوڑی سی زحمت کرو بابا، مجھے کسی جگہ پہ پہنچا دو. باپ نے بیٹی کی انگلی پکڑی، چلنا شروع کیا. کچھ ہی دور چلے سے جناب ابو ذر غفاری، چلتے چلتے دھوپ میں پیاس کے عالم میں زمین پہ گر گئے. بس یہ صحابی رسول تھے، زمین پہ گرنا تھا. بیٹی نے باپ کا سر اٹھایا، کہا بابا تھوڑی سی اور ہمت کرے بابا، تھوڑی، بیٹیوں کو بڑی محبت ہوتی ہے باپ سے، کہا بابا تھوڑی سی اور ہمت کریں. کوئی ابھی تو راستہ نہیں پہنچا، مدینہ دور دور کوئی آثار نہیں ہے. کہا بیٹی پریشان مت ہونا. کہا بابا میں غسل و کفن کیسے دوں گی، میں تو ایک بچی ہوں. کہا بیٹی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے، غسل و کفن کی ضرورت نہیں ہوگی، جب یہاں سے اٹھو گی نا ذرا تھوڑی سی دور اور جانا، جہاں سے قافلوں کا راستہ گزرتا ہے نا، جہاں سے کاروان گزرتے ہیں، وہاں راستے میں بیٹھ جانا. مجھ سے حبیب خدا نے وعدہ کیا تھا کہ عراق کے بہترین مؤمنین مجھے غسل و کفن دیں. بیٹی بس ایک کام کرنا، جہاں سے کاروان قافلے گزرتے ہیں نا، کاروان گزرتے ہیں، وہاں راستے میں بیٹھ کے کاروان کو روک کے کہنا رک جاؤ، اے قافلے والوں رک جاؤ، یہاں صحابی رسول کا جنازہ پڑا. جملے کہہ گیا ہوں. کہ بس قافلے کو روک کے کہہ دینا یہاں صحابی رسول کا جنازہ پڑا. بس بھائی بیٹی بیٹھی ہوئی تھی، دیکھ رہی تھی باپ کی پتلیاں چڑھنے لگیں، کچھ ہی دیر میں بابا کا انتقال ہو گیا. جناب بزرگ کی بیٹی بہت دیر تک روتی رہی، پھر اس کے بعد کیا کیا کہ ایک چادر کو چہرے پہ ڈال دیا، کہ ایسا نہ ہو کہ دھوپ میں لاشا پڑا رہے. ریت تھی، گرم ریت تھی، کہ ایسا نہ ہو، صحابی رسول ہیں، صحابی رسول ہیں نا، صحابی رسول کا لاشا دھوپ میں پڑا رہ جائے. تو بچی نے کیا کیا، چادر کو اٹھایا. بس بھائی میں مسائل پہ آ رہا ہوں آپ کے سامنے. چادر کو ایک مرتبہ بابا کے چہرے پہ ڈال دیا، کہا کہ ایسا نہ ہو کہ دھوپ میں یہ لاشا پڑا رہے. روتے روتے بیٹی نے ہمت کی، اٹھی اور ایک مرتبہ جہاں سے قافلے گزرتے تھے اس راستے میں بیٹھ گئی. دیکھا دور سے قافلہ آ رہا ہے، کہ قافلے والوں رک جاؤ، یہاں صحابی رسول ابو ذر غفاری کا جنازہ پڑا. اس قافلے میں جناب مالک کے اشتر تھے، امیر المومنین کے عاشق تھے، جناب عبداللہ ابن مسعود تھے، بڑے بڑے صحابہ رسول تھے، اصحاب امیر المومنین تھے. وہ سب کے سب ایک مرتبہ اونٹوں سے اترے، کا کیا صحابی رسول ابو ذر غفاری کا جنازہ پڑا، وہ بھی دھوپ کے اندر، بے گور و کفن، کسی نے نہیں دفنایا. سب لڑنے لگے، کہ آگے بڑھو. آگے جیسے پہنچے کہا میں غسل دوں گا، کہا نہیں ہٹ جاؤ میں غسل دوں گا. غسل دینے پہ لڑائی ہونے لگی، کہا نہیں صحابی رسول کو میں غسل دوں گا. بس میں جملے پیش کیسے کروں آپ کے سامنے. کہا یہ صحابی رسول ہے،
سب آپس میں لڑنے لگے، کہا مجھے غسل دینے دو، خدا را مجھے غسل دینے دو۔ سب نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم مل کے غسل دیتے ہیں۔ کہا کفن کس کا دیں گے؟ جب سب نے کہا ہم سب پیسے ڈالتے ہیں، مالک اشتر کا کفن دے دیتے ہیں۔ کہا مالک کفن میں ہمیں بھی شریک ہونے دو۔ بڑی لڑائیاں ہوئیں، کہا نہیں ہم کفن دیں، ہم کفن دیں۔ کہا یہ صحابی رسول ہے، حضرات اب میں درخواست کروں گا آپ سے، جناب ابو ذر غفاری کی بیٹی کو ہٹا دیجئے۔ اس بچی کو ہٹا کے میدان کربلا میں 4 برس کی بچی کو بٹھا دیں۔ وہ بچی رو رو کے کہہ رہی ہے صحابی رسول کا نہیں، نواسا رسول کا جنازہ پڑا۔ میں کیسے جملے سنیں گے، رونے میں کوئی بخل نہ کرے، میں پیش کر رہا ہوں آج بی بی کے مصاحب کو۔ کل مجھے مسورات نے بتایا کہ وہاں پہ ایک بچی بے ہوش ہو گئی تھی جناب زینب کے مصاحب پہ۔ حضرات میں پھر سوال کروں آپ سے، یہ مصاحب جناب ابو ذر غفاری کی بیٹی تو کہہ رہی تھی نا صحابی رسول کا جنازہ، اور اگر حسین کی یتیمہ بچی۔ میں ایک اور بات کہوں گا، وجود پہ اختلاف نہیں ہے، نام پہ ہو سکتا۔ جو شام کی زیارت پہ جاتے ہیں نا کہتے ہیں نہیں وہاں تو رقیہ لکھا ہے، آپ سکینہ پڑھتے ہیں، چاہے سکینہ کہو چاہے رقیہ کہو۔ 4 برس کی بچی سنی شیعہ سب مورخین نے لکھی ہے، طبری تک نے لکھی ہے۔ نام پہ اختلاف ہو سکتا ہے نا، وجود پہ اختلاف نہیں ہے، سب نے لکھا، طبری نے بھی لکھا، ایک 4 برس کی بچی تھی حسین کی۔ جملے میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، مصائب کو تفصیل سے پیش کروں گا۔ حضرات کوئی ایسی آنکھ نہ ہو جس میں آنسو نہ آئے۔ آج حسین کی یتیمہ بیٹی کے جملے پیش کر رہا ہوں کہ 4 برس کی بچی رو رو کے کہہ رہی ہے اے لوگو صحابی کا نہیں نواسے کا نہ جنازہ پڑا، وہ بھی تپتی ریت پہ پڑا ہے، دھوپ میں لاشا پڑا ہے، کوئی تو غیرت کھاؤ، یہ تمہارے نبی کا نواسا۔ میں نے کل کہا تھا امام حسین کی 3 رخصتیاں ہیں، میں نے 2 رخصتیاں پیش کی تھیں، 1 رخصتی پیش نہیں کی تھی کیونکہ آپ میں سننے کی طاقت نہیں تھی۔ آج 3ری رخصتی پیش کروں۔ جب سید الشہداء خیمے میں تھے نا، بہن نے کہہ دیا تھا محلن محلن، یا بھیا رک گیا آرام سے۔ اس کے بعد جب بہن نے ودا کر لیا نا، امام حسین خیمے سے باہر نکلے۔ جملے سنیں گے، مقتل الحسین کے سخت الفاظ ہیں، مجھے معاف کر دیجیے اگر برداشت نہ کر سکیں۔ حضرت جملے سنیں گے، روایت کے الفاظ ہیں، امام حسین خیمے سے باہر نکلے، نظر یمین و شمالا، پہلے دائیں طرف دیکھا پھر بائیں طرف دیکھا، پھر بڑی حسرت سے آواز دی، او عباس، او علی اکبر، میں نے تم سب کو گھوڑا پہ سوار کرایا تھا، او میرے شیرو مجھے کوئی سوار کرانے والا نہیں ہے۔ راوی کہتا ہے کہ ایک بی بی نے سر پہ برقع لیا، برقع کو سنبھالتی ہوئی خیمے سے باہر نکلی، کہا بھیا میری زندگی میں غربت کا نعرہ بلند نہ کیجیے گا، کہا بھیا میں آپ کو سلجنا پہ سوار کراؤں گی۔ بازو پکڑا، سید الشہداء کا سوار کرایا۔ بس بھائی جملے سنیں گے، سید الشہداء زلجنا پہ سوار ہوئے، اپنے گھوڑے پہ سوار ہوئے۔ جب سوار ہوئے نا تو ایک مرتبہ کہا زلجنا آگے بڑھ، لیکن آگے نہیں بڑھتا، بے زبان جانور ہے، جواب تو دے نہیں سکتا، سر جھکایا۔ جب جناب سید الشہداء نے دیکھا نا کہ 4 برس کی بچی قدموں سے لپٹی ہوئی ہے، میرے مولا فوراً گھوڑے سے اترے، اور اترنے کے بعد بچی کو سینے سے لگایا۔ میں نے گزشتہ برس ایک جملہ مقتل میں پڑھا، اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھا تھا، جملہ بڑا سخت ہے۔ کیا کہا میرے مولا نے؟ بہت زور سے سینے سے لگا کے پیار کیا۔ ہر باپ کو بیٹی سے محبت ہوتی ہے، لیکن اگر باپ کو یہ پتا ہو نا کہ میرے بعد اس بچی کو تماچے لگیں گے، اس بچی کے در چھینے جائیں گے، اس باپ کے لیے ودا کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ میرے مولا نے بہت زور سے گلے سے لگا کے پیار کیا، اور ایک جملہ کہا جو میں نے کہا نا، جملہ میں نے پچھلے سال سے پہلے نہیں پڑھا تھا۔ کیا جملہ کہا میرے مولا نے؟ کہا میری لخت جگر، مجھ پہ سب سے زیادہ رونے کا حق آپ کو ہے۔ کہا بابا کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کہا بیٹی میں پانی لینے جا رہا ہوں۔ کہا بابا جب سے چچا عباس گئے میری پیاس بجھ گئی ہے۔ کہا بابا اب مجھے پیاس نہیں ہے، میری بھی بیٹیاں، آپ کے بھی گھر میں بیٹیاں ہوں گی، میں سخت جملے ادا کرنے والا ہوں، مجھے معاف کیجئے گا۔ حضرات اولاد والے بیٹھے، خدا کسی غیرت مند باپ کو ایسا وقت نہ دکھا ہے۔ کہا بیٹی قضاء الہی، اللہ سے وعدہ ہے، مجھے جانا ہے، یہ بیٹی حتمی وعدہ، میں نے نانا سے بچپنے میں وعدہ کیا تھا، مجھے جانا اس قربانی کے لیے، میں شہادت کے لیے جاؤں گا۔ کہا بابا جائیے، اب نہیں روکوں گی۔ لیکن بابا ایک سوال ہے، بیٹوں کا بھی حق ہوتا ہے، بیٹیوں کا بھی حق ہوتا ہے۔ بابا بھیا علی اکبر آپ کے ساتھ چلے گئے، علی اصغر کو آپ ساتھ لے گئے۔ کہا بابا میرے حق میں کیا آیا ہے؟ میں اسی سال اور پچھلے سال جب کربلا میں تھا نا زیارات کے لیے، تو وہاں پہ ایک عراقی بہت بڑا واعظ وہاں پہ مجلس پڑھ رہے تھے، وہ مجلس پڑھتے پڑھتے کہا، کہا امام حسین نے ایک مرتبہ خاک کربلا اٹھائی، اپنی بیٹی کے سر میں ڈال دی،
کہا بابا یہ کیا کیا آپ نے، یہ خاک میرے سر میں کیوں ڈال دی؟ کہا بیٹی تیرے حصے میں یتیمی آئے، تیرے حصے میں اسیری آئی ہے، بیٹی آپ کے حصے میں شام کی قید آئی ہے۔ وہ وائس پڑھ رہے تھے، امام حسین سے کہا بابا آج رات میں کس کے سینے پہ سوؤں گی؟ کہا بیٹی آج رات ضد نہ کرنا، شام میں غریبہ میں ضد نہ کرنا، مجھے بابا کے سینے پہ سونا ہے۔ کہا بابا آخری مرتبہ مجھے سینے پہ سلا لو۔ سید الشہداء نے ایک مرتبہ کچھ دیر کے لیے اپنی بیٹی کو سینے پہ لٹھایا، بہت دیر تک پیار کیا۔ میرا دل کہتا ہے سوچ رہے ہوں گے خاک پہ لیٹے گی ابھی آج سے بچی، بس بھی میں نے مصائب تمام کر دیا، نہ باپ میں سننے کی طاقت ہے نہ مجھ میں پڑھنے کی طاقت ہے، میں نے تمام کر دیا، بس بھی سید الشہداء چلے میں شہادت کو پیش نہیں کروں گا، سید الشہداء کی شہادت نہیں پڑھا، بس بھی حضرات روایت کے الفاظ ہیں، سید الشہداء میدان میں گئے، سوگ نامہ آل محمد میں آیت اللہ شہادی نے لکھا ہے، جب ایک مرتبہ سید الشہداء کا گھوڑا واپس آیا نا تو ایک مرتبہ ساری بیویاں خیمے سے باہر نکلیں، ایک بیٹی نے جس کا نام سکینہ آیت اللہ شہادی نے لکھا ہے، کب بیٹی نے باہر نکل کے جناب سید الشہداء کے گھوڑے کو دیکھا، کہا یا جب واد حل سقیا بھی اماتا شانہ، اے زلجنہ بس مجھے اتنا بتا دے جب میرے بابا خیمے سے گئے تھے بڑے پیاسے تھے، اتنا بتا دے میرے بابا کو پانی پلا دیا تھا یا پیاسا ذبح کر دیا گیا؟ کیا میرے بابا پیاسے مارے گئے؟ کچھ دیر تک دیکھا کہ آنسو ٹپک رہے ہیں، بس بھائی جب زلجنہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے نا پھر میری بیوی نے خود جواب دیا، کہا یہ تیری زین جو لٹکی ہوئی ہے، مجھے لگتا ہے میرے بابا اترے نہیں ہیں گرے، یہ جو تیری باگیں کٹی ہوئی ہیں مجھے لگتا ہے میرے بابا پہ تلواریں چلی ہیں۔ آخری جملے سن لیجئے، امام محمد باقر سے سوال کیا گیا، کہا مولا وہ جو مقتل میں موجود تھے نا انہوں نے لکھا کہ جب سید الشہداء سے جب جناب سید الشہداء پشت زلجنہ سے زمین پہ آ گئے نا تو وہ ان کی سواری ان کے چاروں طرف طواف کرنے لگی، آوازیں بلند کر رہی تھی، مولا کیا کہہ رہا تھا وہ زلجنہ امام حسین سے؟ امام باقر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جملے سنیے گا، سید ابن طاؤس نے کیا لکھا، کہا الظلیمت الظلیمہ، کہا وہ زلجنہ بار بار، وہ گھوڑا کیا کہہ رہا تھا، وہ سواری کیا کہہ رہی تھی؟ کہا بار بار کہتا تھا وائے ہوئے اس امت پہ، انہوں نے اپنے نبی کے نواسے کو ذبح کر دیا۔ کہا اس نے طواف شروع کیا، کہا میرے مولا ایک مرتبہ ہمت کر کے میری پشت پہ آ جاؤ، میں اتنی دور لے جاؤں گا پھر کوئی تیر نہیں لگے گا، کوئی تلوار کا وار نہیں لگے گا، میرے مولا میری پشت پہ آؤ۔ ادھر کو میرے آخری جملے سن لیجیے، بس میں برداشت نہیں کر رہے لوگ، آخری جملے سن لیجیے، ایک مرتبہ میری بیوی نے کہا کہ میرا بابا جب پشت زلجنہ سے گرا مجھے نہیں معلوم کیا عالم تھا، میری پھپھی تلہ زینبیہ پہ چڑھی، کہو زمین کربلا اتنا بتا دے کیا میرا بھائی تیری پشت پہ آ گیا؟ کہا نہیں بیوی ابھی میری پشت پہ نہیں۔ او زلجنہ کیا تیری پشت پہ؟ کہا نہیں میری پشت پہ نہیں۔ اب میری بیوی نے ایک مرتبہ بلندی پہ جا کے دیکھا، میرے مولا نشیب میں تھے، کہا یا زینب ارجعی للفستان ارجعی للخیام، او زینب خیمے میں واپس چلی جائیے، ابھی جب شمر میرا امامہ اتارے گا، جب خنجر چلے گا آپ سے برداشت نہیں ہوگا۔ الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلبون۔ میں نے جملے پڑھ دیے ہیں، بہت سے جوانوں سے برداشت نہیں ہو رہا، میں ایک سوال کروں آپ سے، آپ نے مصائب سنے ہیں نا، دیکھے تو نہیں ہیں؟ جناب زینب دیکھ رہی تھی، بھائی کو دیکھ رہی تھی، خود ہی فرماتی ہیں کہ جب میں نے دیکھا نا چاروں طرف سے ایک ہی آدمی کو لوگ تیر مار رہے ہیں، کہ مجھ سے اپنا بھائی نہیں پہچانا گیا، کہ مجھ سے حسین نے اتنے تیر چھ نہیں پہچانے گئے۔ سخت جملہ ہے، ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کرنے والا ہوں امام زمانہ کے ظہور کی، صرف ایک جملہ کہوں گا، بی بی آپ کے اس جملے کا واسطہ دیتا ہوں امام زمانہ پہ ظہور کے لیے۔ پروردگار کیا کہا؟ کہا میں نے اپنے بھائی سے سوال کیا، انت اخی، کیا آپ ہی میرے بھائی حسین؟ امام حسین نے یہ نہیں کہا ہاں، کہا زینب آپ واپس چلے جائیں، آپ برداشت نہیں کر سکیں گے۔
بڑے بڑے بزرگ علماء کہتے ہیں جب بھی دعا قبول نہ ہو تو خدا امام زمانہ سے سوال کیا کہ مولا آپ کے شیعوں کے لیے کوئی پیغام ہے؟ کہ میرے شیعوں سے کہنا جب بھی میرے ظہور کی دعا مانگے میری پھپھی زینب کا واسطہ دے، کہ خدا اس واسطے کو رد نہیں کرتا، پروردگارہ چادر جناب زینب کا واسطہ، پروردگارہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ظلم بہت بڑھ گیا پروردگارہ ظالموں کا خاتمہ فرما، پروردگارہ اس ننی سی بچی کا واسطہ جو شام غریبہ میں جب کانوں سے خون بہ رہا تھا نا تو بہت دیر تک آواز دیتی رہی چچا عباس چچا عباس، پھر اس کے بعد مقتل میں اتر گئے کہ بابا میرے کانوں میں بڑا درد ہے، بابا مجھے آواز دو، بابا مجھے نیند نہیں آ رہی، ایک مرتبہ کٹے ہوئے گلے سے آواز آئی الیہ الیہ یا بنیا، او میرے لخت جگر میرے پاس آ جا، ایک مرتبہ سینے پہ لٹایا، جناب زینب نے پوچھا سکینہ کیسے بے جانا، کہ پھوپھی اما میرے بابا نے بلایا، کہ میری لخت جگر میرے پاس آ جا، ماتم اس سے